अस्सलाम वालेकुम साथियों, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल उर्दू ज़ुबान हमारी में खुशामदीद। आज मैं आप लोगों के सामने कुछ अहम सवाल व जवाब पेश कर रही हूँ जो यूजीसी नेट और दीगर तमाम मुकाबला जाती इम्तहानात की तैयारी के हवाले से बहुत ही मुफीद और कारआमद साबित होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले के जो गुज़श्ता 60 सवालात हैं वो हमने पिछली वीडियो में पेश कर दिए हैं। अब इससे आगे के सवाल इस वीडियो में पेश किए जा रहे हैं। हमारा आज का पहला सवाल है, सज्जाद ज़हीर की किताब रोशनाई क्या है? ऑप्शन ए है नावल, ऑप्शन बी ड्रामा, ऑप्शन सी खतूत, ऑप्शन डी मुताल्लक़ात तरक्की पसंद। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब हो जाएगा ये हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सज्जाद ज़हीर की किताब रोशनाई जो है ये मुताल्लक़ात तरक्की पसंद तहरीक है। जो ये सज्जाद ज़हीर की किताब थी रोशनाई, उसमें उन्होंने तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की तारीख़ से ये मंसूब है। सज्जाद ज़हीर की जो मकबूल तरीन किताबों में से ये एक है और इसकी अहमियत इसलिए है कि तरक्की पसंद तहरीक की मुस्तनद तारीख़ के साथ इसकी मानवियत का इससे बेहतर अहाता अभी तक किसी और किताब में मुमकिन नहीं हो सका है। और ये किताब जब 1951 में हुकूमत पाकिस्तान ने इन्हें रावलपिंडी साजिश केस में गिरफ़्तार किया था तो उन्हीं अंजुमन की तारीख़ को ज़ब्त तहरीर लाने का ख़याल आया और यूँ ये किताब मंज़र-ए-आम पर आई थी। अगला सवाल, नावल बस्ती के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? ऑप्शन ए है राजेंद्र सिंह बेदी, ऑप्शन बी है इंतज़ार हुसैन, ऑप्शन सी इकबाल मजीद, ऑप्शन डी रतननाज सरशार। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नावल बस्ती इंतज़ार हुसैन का नावल है जो कि 1980 में शाये हुआ था। ये नावल इंतज़ार हुसैन ने तक़सीम हिंद और फसादात के मौजू पर लिखा था। अगला सवाल, डिप्टी नज़ीर अहमद का मशहूर खाका किसने लिखा था? ऑप्शन ए है वहीदुद्दीन सलीम, ऑप्शन बी मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, ऑप्शन सी अल्लामा राशिदुल खैरी, ऑप्शन डी मिर्ज़ा हादी रुस्वा। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। डिप्टी नज़ीर अहमद का मशहूर खाका जो कि नज़ीर अहमद की कहानी कुछ उनकी कुछ मेरी ज़बानी के नाम से है, ये मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ने लिखा था। अगला सवाल, कौन सा नाक़िद अपने मोतदिल रवैये से पहचाना जाता है? ऑप्शन ए है एहतशाम हुसैन, ऑप्शन बी कलीमुद्दीन अहमद, ऑप्शन सी कमर रईस, ऑप्शन डी डॉक्टर मोहम्मद हसन। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कमर रईस जो है ये अपने मोतदिल रवैये से पहचाने जाते हैं। अगला सवाल, नज़ीर अकबराबादी की ज़िंदगी और अहद पर कौन सा ड्रामा मबनी है? ऑप्शन ए है नेक परवीन, ऑप्शन बी आगरा बाज़ार, ऑप्शन सी सिल्वर किंग, ऑप्शन डी यहूदी की लड़की। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नज़ीर अकबराबादी की ज़िंदगी और उनके अहद और उनकी जो नज़में हैं उनको मौजू बनाकर हबीब तनवीर ने एक ड्रामा आगरा बाज़ार के नाम से लिखा था और ये पहल 1954 में जामिया मिल्लिया इस्लामिया के स्टेज पर पेश किया गया था। इसके अलावा जो नेक परवीन, सिल्वर किंग और यहूदी की लड़की ये सब ड्रामे आगा हश्र कश्मीरी के हैं। अगला सवाल, डिप्टी नज़ीर अहमद के नावलों का अहम मौजू क्या है? ऑप्शन ए है सियासत, ऑप्शन बी तारीख़, ऑप्शन सी तसव्वुफ़, ऑप्शन डी तालीम निस्वां और इस्लाह मुआशरा। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। डिप्टी नज़ीर अहमद के नावलों का जो अहम मौजू है वो तालीम निस्वां और इस्लाह मुआशरा है। इनके तकरीबन जो तमाम नावल हैं जैसे कि मिरातुल उरूस है, तौबतुन नसूह है, रोया सादिक़ा है, ये इब्नुल वक्त है, ये सब फ़साने मुब्तला भी इनका एक नावल है। ये तमाम के तमाम नावल जो हैं ये सब के सब इस्लाह मुआशरा और तालीम निस्वां के मौजू का कहीं ना कहीं अहाता करते हैं। अगला सवाल, शायर रोमान के नाम से कौन जाना जाता है? ऑप्शन ए है मजाज, ऑप्शन बी जोश, ऑप्शन सी मजरूह सुल्तानपुरी,
آپشن ڈی اختر شیرانی۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا، شاعر رومان کے نام سے اختر شیرانی کو جانا جاتا ہے۔ اگلا سوال، تلاش حق کس کی تصنیف ہے؟ آپشن اے ہے مولانا آزاد، آپشن بی پنڈت نہرو، آپشن سی مہاتما گاندھی، آپشن ڈی محمد علی جناح۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر سی ہو جائے گا، تلاش حق کے نام سے۔ یہ 1938 میں مہاتما گاندھی کی خود نوشت سوانح آئی تھی جو کہ مکتبہ جامعہ دہلی سے شائع ہوئی تھی۔ اگلا سوال، سید وقار عظیم کی بیشتر تصانیف کا موضوع کیا ہے؟ آپشن اے ہے فکشن، آپشن بی شاعری، آپشن سی تنقید، آپشن ڈی لسانیات۔ اس کا جو ہمارا درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر اے ہو جائے گا، وقار عظیم کی جو زیادہ تر تصانیف ہیں جیسے نیا افسانہ کے نام سے ہے، فن افسانہ نگاری ہے، یہ تمام تر تصانیف جو ہے جو فکشن کے موضوع کا احاطہ کرتی ہیں۔ اگلا سوال، شعر العجم کس حیثیت سے مشہور ہے؟ آپشن اے ہے اردو شاعری کی تنقید، آپشن بی اردو نثر کی تاریخ، آپشن سی فارسی شاعری کی تنقید، آپشن ڈی عربی شعر و ادب۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر سی ہو جائے گا، شعر العجم یہ فارسی شاعری کی تنقید کی کتاب علامہ شبلی نعمانی نے لکھی تھی جو کہ 5 جلدوں پر مشتمل ہے، اور اس کی 4 جلدیں جو تھیں وہ شبلی نعمانی کی زندگی میں ہی شائع ہو چکی تھی، اور اس کی 5ویں جلد جو ہے وہ علامہ شبلی نعمانی کی وفات کے 4 سال بعد 1918 میں شائع ہوئی تھی۔ اگلا سوال، دبستان دہلی کے مصنف کا نام کیا ہے؟ آپشن اے ہے ابواللیث صدیقی، آپشن بی نور الحسن ہاشمی، آپشن سی نور الحسن نقوی، آپشن ڈی عبادت بریلوی۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا، دبستان دہلی کے مصنف جو ہیں یہ نور الحسن ہاشمی ہیں۔ دبستان دہلی 1949 میں انجمن ترقی اردو پاکستان سے شائع ہوئی تھی۔ اگلا سوال، شبیہ الحسن کی تنقید کو کس دبستان نقد سے پہچانا جاتا ہے؟ آپشن اے ہے مارکسی، آپشن بی جمالیاتی، آپشن سی نفسیاتی، آپشن ڈی اسلوبیاتی۔ اس کا جو ہمارا درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا، شبیہ الحسن کی تنقید کو جمالیاتی دبستان سے شبیہ الحسن جو تھے یہ وابستہ تھے، یعنی تنقید کے جمالیاتی دبستان سے ان کو پہچانا جاتا ہے۔ اگلا سوال، مجنوں گورکھپوری کے مضامین کا مجموعہ کون سا ہے؟ آپشن اے ہے نقوش و افکار، آپشن بی ذوق ادب و شعور، آپشن سی ادب اور نظریہ، آپشن ڈی ستارہ یا بادبان۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا، نقوش و افکار جو ہے یہ مجنوں گورکھپوری کے مضامین کا مجموعہ ہے۔ اس کے علاوہ ذوق ادب و شعور یہ سید احتشام حسین کی تصنیف ہے جو کہ 1963 میں شائع ہوئی تھی۔ ادب اور نظریہ جو ہے یہ آل احمد سرور کی تصنیف ہے، اور ستارہ یا بادباں یہ محمد حسن عسکری کی تصنیف ہے جو کہ 1977 میں ایجوکیشنل بک ہاؤس علی گڑھ سے شائع ہوئی تھی۔ اگلا سوال، آہ تو اجڑی ہوئی دلی میں آرامیدہ ہے، یہ مصرع علامہ اقبال نے کس کے لیے کہا تھا؟ آپشن اے ہے امیر خسرو، آپشن بی میر تقی میر، آپشن سی خواجہ میردرد، آپشن ڈی مرزا غالب۔ اس کا جو ہمارا درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا، یہ مصرع علامہ اقبال نے مرزا غالب کے لیے کہا تھا۔ مرزا غالب کے لیے انہوں نے ایک نظم لکھی تھی جس کا مصرع یوں ہے، یعنی مطلع یوں ہے کہ فکر انساں پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے، پرے مرغ تخیل کی رسائی تا کجا۔ اس نظم کا یہ مصرع ہے، اور علامہ اقبال مرزا غالب کو اپنا معنوی استاد مانتے تھے، اور علامہ اقبال کو مرزا غالب کا معنوی فرزند بھی کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال، غزل کے سب سے اچھے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے ہے حسن مطلع، آپشن بی بیت الغزل،
ऑप्शन सी ज़ेब मतला, ऑप्शन डी मक्ता। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। गज़ल के सबसे अच्छे शेर को बैतुल गज़ल या शाह बैत कहते हैं। हुस्न मतला जो होता है कि अगर मतला के बाद कोई और शेर मतला की तरह ही मतलब कि बिल्कुल हम काफ़िया और हम रदीफ़ होता है तो उसे हुस्न मतला या ज़ेब मतला वगैरह कहते हैं। इसके अलावा मक्ता जो होता है तो गज़ल का वो आखिरी शेर होता है कि जिसमें शायर अपना तखल्लुस यानी वो कलमी नाम जो वो शायरी में अख्तियार करता है वो इस्तेमाल करता है अगर जिस शेर में, तो वो मक्ता कहलाता है। अगला सवाल, रुबाई का कौन सा मिसरा सबसे ज़्यादा पुरज़ोर होता है? ऑप्शन ए है पहला, ऑप्शन बी दूसरा, ऑप्शन सी तीसरा, ऑप्शन डी चौथा। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। रुबाई का सबसे पुरज़ोर मिसरा जो होता है वो चौथा होता है। हमारा अगला सवाल है, उर्दू नावल का मोजिद किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है मीर अमन, ऑप्शन बी डिप्टी नज़ीर अहमद, ऑप्शन सी मुंशी प्रेमचंद, ऑप्शन डी मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुस्वा। इसका जो हमारा दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उर्दू नावल का मौजिद डिप्टी नज़ीर अहमद को कहा जाता है और उर्दू का पहला नावल, इनका जो पहला नावल है मीरातुल उरूस, उसे उर्दू का बाकायदा पहला नावल कहा जाता है जो कि 1869 में पहली मर्तबा शाया हुआ था। अगला सवाल, उर्दू कसीदा गोई में मुमताज़ तरीन शायर कौन है? ऑप्शन ए है मिर्ज़ा सौदा, ऑप्शन बी मिर्ज़ा ज़ौक़, ऑप्शन सी मोमिन, ऑप्शन डी गालिब। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उर्दू कसीदा गोई में मुमताज़ तरीन शायर शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ को समझा जाता है। सौदा भी उर्दू कसीदा के मुमताज़ शायर हैं, लेकिन सौदा ने मधिया कसीदा से ज़्यादा हजविया कसायद कहे हैं। मोमिन ने भी कसीदे कुछ कहे हैं। गालिब ने भी कसीदे लिखे हैं। अगला सवाल, मुसर्रत से बसीरत तक किस नक्कात की किताब है? ऑप्शन ए है खुर्शीदुल इस्लाम, ऑप्शन बी मुमताज़ हुसैन, ऑप्शन सी सिब्ते हसन, ऑप्शन डी आल अहमद सुरूर। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मुसर्रत से बसीरत तक ये आल अहमद सुरूर की तसनीफ़ है। इनके तनक़ीदी मज़ामीन का मजमुआ है। अगला सवाल, गुल नगमा किस शायर का मजमुआ कलाम है? ऑप्शन ए है टैगोर, ऑप्शन बी फ़िराक, ऑप्शन सी यगाना, ऑप्शन डी मजाज। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। गुल नगमा ये फ़िराक गोरखपुरी का शेरी मजमुआ है और इनके इसी मजमुआ पर इन्हें ज्ञानपीठ इनाम से भी 1969 में नवाजा गया था। अगला सवाल, तारीख़ अदब उर्दू पर सबसे मुफस्सल किताब किसने लिखी है? ऑप्शन ए है राम बाबू सक्सेना, ऑप्शन बी जमील जालबी, ऑप्शन सी ज्ञानचंद जैन, ऑप्शन डी जमील जालबी। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तारीख़ अदब उर्दू पर सबसे मुफस्सल किताब जमील जालबी ने लिखी है। इन्होंने तारीख़ की किताब जो लिखी है वो 4 ज़ख़ीम जिल्दों में मौजूद है। अगला सवाल, अल्ताफ़ हुसैन हाली ने सर सैयद के बारे में कौन सी किताब लिखी? ऑप्शन ए मौलूद शरीफ, ऑप्शन बी हयात जावेद, ऑप्शन सी शेरुल अजम, ऑप्शन डी हयात सर सैयद। इसका जो हमारा दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने सर सैयद की सवाने उम्री हयात जावेद के नाम से इन्होंने लिखी है। इसके अलावा मौलूद शरीफ जो है ये भी मौलाना हाली की ही तसनीफ़ है और शेरुल अजम जो है ये अल्लामा शिबली नुमानी की तसनीफ़ है जो कि 5 जिल्दों में है, जिसमें से 4 जिल्दें उनकी ज़िंदगी में ही शाये हो गई थी और 5वीं जिल्द उनकी वफ़ात के 4 साल बाद 1918 में शाये हुई थी। और इसके अलावा हयात सर सैयद जो है ये नूरुर रहमान की किताब है। अगला सवाल, मिर्ज़ा हादी रुस्वा ने उमराव जान अदा के अलावा और कौन सा नावल लिखा है? ऑप्शन ए है मीरातुल उरूस,
آپشن بی میدان عمل، آپشن سی شریف زادہ، آپشن ڈی امید۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ مرزا ہادی رسوا نے امراؤ جان کے علاوہ شریف زادہ اور اختری بیگم جیسے ناول بھی لکھے ہیں انہوں نے۔ اس کے علاوہ میرات العروس جو ہے یہ ڈپٹی نذیر احمد کا پہلا ناول ہے۔ میدان عمل یہ منشی پریم چند کا ناول ہے، اور امید جو ہے یہ ساحر لدھیانوی کا شعری مجموعہ ہے۔ اگلا سوال، تذکرہ میں مولانا آزاد نے کس کا تذکرہ کیا ہے؟ آپشن اے ہے اپنے زمانے کا، آپشن بی اپنا اور اپنے خاندان کا، آپشن سی تفاسیر کا، آپشن ڈی مجاہدین آزادی کا۔ اس کا جو ہمارا درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ تذکرہ جو کہ مولانا ابوالکلام آزاد کی تصنیف ہے، اس میں انہوں نے اپنا اور اپنے خاندان کا ذکر کیا ہے۔ اگلا سوال، مشہور فلم مغل اعظم کس اردو ڈرامہ نگار کے ڈرامے پر مبنی ہے؟ آپشن اے ہے امتیاز علی تاج، آپشن بی آغا حشر کشمیری، آپشن سی محمد مجیب، آپشن ڈی سعادت حسن منٹو۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ مشہور فلم جو مغل اعظم ہے یہ امتیاز علی تاج کا ڈرامہ جو کہ انارکلی کے نام سے 1922 میں انہوں نے تصنیف کیا تھا، اور 1931 میں یہ شائع ہوا تھا، اس ڈرامے پر یہ مبنی ہے فلم۔ اگلا سوال، میر امن نے فورٹ ولیم میں چہار درویش کے قصے کے علاوہ اور کیا لکھا تھا؟ آپشن اے ہے گنج خوبی، آپشن بی قصہ بنظیر، آپشن سی گل بقولی، آپشن ڈی پھول بند۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ میر امن نے فورٹ ولیم کالج کے دوران قیام دو ہی تصانیف صرف انہوں نے تصنیف کری تھیں، جس میں سے ایک شورۂ آفاق ان کی تصنیف ہوئی جو کہ قصہ چہار درویش ہے، باغ و بہار کے نام سے آئی، اور دوسری گنج خوبی ہے۔ اس کے علاوہ قصہ بے نظیر جو ہے یہ قصہ بے نظیر یہ تو سحر البیان کو ہی کہا جاتا ہے۔ قصہ گل بقولی جو ہے یہ عزت اللہ بنگالی کی تصنیف ہے، اور پھول بند جو ہے یہ تو ابن نشاطی کی تصنیف ہے۔ اگلا سوال، مرزا غالب کے خاص شاگرد کون تھے؟ آپشن اے ہے ناسخ، آپشن بی شبلی نعمانی، آپشن سی ڈپٹی نذیر احمد، آپشن ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ اس کا جو ہمارا درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ مرزا غالب کے خاص شاگرد ان میں سے کوئی نہیں تھے، کیونکہ شبلی نعمانی ان کے بعد کے تھے، ناسخ جو تھے یہ ان کے ہم عصر تھے، اور ڈپٹی نذیر احمد جو تھے یہ بھی ان کے شاگرد میں نہیں آتے تھے۔ اگلا سوال، پت جھڑ کی آواز کس کا افسانہ ہے؟ آپشن اے ہے عصمت چغتائی، آپشن بی رضیہ سجاد ظہیر، آپشن سی آمنہ ابوالحسن، آپشن ڈی قرۃ العین حیدر۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ پت جھڑ کی آواز یہ قرۃ العین حیدر کا افسانہ ہے۔ اگلا سوال، جوش ملیح آبادی اردو کے کس رسالے کی ادارت سے وابستہ رہے؟ آپشن اے شب خون، آپشن بی جامعہ، آپشن سی آج کل، آپشن ڈی نیا دور۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر ہمارا سی ہو جائے گا۔ جوش ملیح آبادی رسالہ آج کل کے ایڈیٹر رہے تھے، یعنی اس کی ادارت سے وابستہ تھے، جبکہ رسالہ شب خون جو ہے اس کی ادارت جو ہے یہ شمس الرحمن فاروقی نے کری تھی، انہوں نے ہی یہ رسالہ جاری کیا تھا۔ اگلا سوال، میرے دل میرے مسافر کس شاعر کی نظم ہے؟ آپشن اے ہے فیض احمد فیض، آپشن بی مجاز، آپشن سی جوش، آپشن ڈی اختر شیرانی۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ میرے دل میرے مسافر یہ اختر شیرانی کی نظم ہے۔ اگلا سوال،
علامہ اقبال کے فلسفے میں کس چیز کو اولیت حاصل ہے؟ آپشن اے ہے شاہین، آپشن بی فقیری، آپشن سی امیری، آپشن ڈی خودی۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ علامہ اقبال کے فلسفے میں اور ان کی شاعری میں بھی خودی کو بہت زیادہ اہمیت اور اولیت حاصل ہے۔ اگلا سوال، ان میں سے کون سا شاعر مزاح کے ساتھ تہذیب کا پارخ بھی ہے؟ آپشن اے مجتبیٰ حسین، آپشن بی دلاور فغار، آپشن سی اکبر الہ آبادی، آپشن ڈی سید محمد جعفری۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ اکبر الہ آبادی جو ہیں یہ طنز و مزاح کے شاعر بھی کہے جاتے ہیں اور انہیں تہذیب کا پروردہ بھی کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال، یادیں کس کے مجموعہ کلام کا نام ہے؟ آپشن اے ہے محمد علوی، آپشن بی اختر الایمان، آپشن سی فیض احمد فیض، آپشن ڈی تصدق حسین خالد۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ یادیں اختر الایمان کے مجموعہ کلام کا نام ہے۔ اس کے علاوہ یادیں کے نام سے ایک نظم یاد ہے، وہ ایک نظم فیض احمد فیض کی بھی ہے۔ اگلا سوال، کس نظم میں انسان کی داخلی جنگ دکھلائی گئی ہے؟ آپشن اے ہے کسان، آپشن بی آوارہ، آپشن سی شعاع امید، آپشن ڈی ایک لڑکا۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ نظم آوارہ جو کہ اسرار الحق مجاز کی نظم ہے، اس میں انسان کی داخلی جنگ دکھلائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ کسان نظم جو ہے یہ جوش ملیح آبادی کی ہے۔ شعاع امید نظم علامہ اقبال کی ہے جو کہ 3 حصوں پر مشتمل نظم ہے۔ ایک لڑکا اختر الایمان کی نظم ہے۔ اگلا سوال، ان میں سے کون سا ترقی پسند شاعر انگریزی کا صحافی بھی تھا؟ آپشن اے فیض احمد فیض، آپشن بی جوش، آپشن سی مخدوم محی الدین، آپشن ڈی مجاز۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ مخدوم محی الدین ترقی پسند شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ انگریزی کے صحافی بھی تھے۔ اگلا سوال، رسالہ شب خون نے کس ادبی رجحان کی نمائندگی کی؟ آپشن اے ہے ترقی پسند تحریک، آپشن بی رومانیت، آپشن سی جدیدیت، آپشن ڈی اشتراکیت۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ رسالہ شب خون نے جدیدیت کی تحریک یا جو ادبی رجحان تھا اس کی نمائندگی کری تھی۔ اس کا علم بردار کے طور پر رسالہ شب خون کو جانا جاتا ہے اور یہ شمس الرحمن فاروقی نے الہ آباد سے جاری کیا تھا۔ اگلا سوال، ایک جیسے یا معنوی ربط رکھنے والے الفاظ کے استعمال کو کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے ہے صنعت تضاد، آپشن بی مراد النظیر، آپشن سی استعارہ، آپشن ڈی تشبیہ۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ ایک جیسے یا معنوی ربط رکھنے والے الفاظ کے استعمال کو مراد النظیر کہتے ہیں۔ اگلا سوال، باغ و بہار سے قبل قصہ چہار درویش کا ترجمہ کس نے کیا تھا؟ آپشن اے ہے نہال چند لاہوری، آپشن بی مولوی عبدالحق، آپشن سی مرزا مظہر جانے جانا، آپشن ڈی عطا حسین تحسین۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ باغ و بہار سے قبل قصہ چہار درویش کا ترجمہ عطا حسین خاں تحسین نے نو طرز مرصع کے نام سے کیا تھا۔ اگلا سوال، نظم جدید کی کروٹیں نامی کتاب کے مصنف کا نام کیا ہے؟ آپشن اے جوش ملیح آبادی، آپشن بی اختر الایمان، آپشن سی وزیر آگا، آپشن ڈی علی سردار جعفری۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ نظم جدید کی کروٹیں وزیر آگا کی تصنیف ہے۔ اگلا سوال، ترقی پسند تحریک کی پہلی کل ہند کانفرنس کی صدارت کس نے کری تھی؟ آپشن اے ہے ملک راج آنند، آپشن بی سجاد ظہیر، آپشن سی علی سردار جعفری، آپشن ڈی پریم چند۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ ترقی پسند تحریک کی پہلی کل ہند
کانفرنس کی جو صدارت ہوئی تھی جو کہ 1936 میں لکھنؤ میں ہوئی تھی، اس کی صدارت منشی پریم چند نے کری تھی۔ اس کا صدارت خطبہ منشی پریم چند نے لکھا تھا۔ ہمارا اگلا سوال ہے، مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ کس کا انشائیہ ہے؟ آپشن اے ہے سجاد حیدر گلدرم، آپشن بی رشید احمد صدیقی، آپشن سی پطرس بخاری، آپشن ڈی خواجہ حسن نظامی۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا، مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ۔ یہ سجاد حیدر گلدرم کا انشائیہ ہے اور یہ ایک مزاحیہ قسم کا ان کا انشائیہ ہے۔ اگلا سوال، میرے بھی صنم خانے کا تعلق کس صنف ادب سے ہے؟ آپشن اے شعری مجموعہ، آپشن بی سفر نامہ، آپشن سی افسانہ، آپشن ڈی ناول۔ اس کا ہمارا درست جواب ہمارا آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا، میرے بھی صنم خانے، یہ قرۃ العین حیدر کے ناول کا نام ہے۔ اگلا سوال، میر حسن کی مشہور تصنیف کا نام بتائیے۔ آپشن اے ہے قصہ گل بقولی، آپشن بی سحر البیان، آپشن سی گلزار نسیم، آپشن ڈی بہار عشق۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا، میر حسن کی مشہور تصنیف کا نام سحر البیان ہے۔ اس کے علاوہ قصہ گل بقولی جو ہے یہ عزت اللہ بنگالی کی تصنیف ہے۔ گلزار نسیم یہ قصہ گل بقولی کا ہی منظوم ہے، گلزار نسیم، جو کہ پنڈت دیا شنکر نسیم کی مثنوی ہے، اور بہار عشق جو ہے یہ نواب مرزا شوق کی مثنوی ہے۔ اگلا سوال، خدائے سخن میر کے تذکرے کا نام کیا ہے؟ آپشن اے ہے ریاض الفصحاء، آپشن بی عقد ثریہ، آپشن سی نکات الشعراء، آپشن ڈی گلشن ہند۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا، نکات الشعراء، جو کہ اردو شعراء کا پہلا تذکرہ ہے جو کہ فارسی زبان میں ہے، نکات الشعراء کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ریاض الفصحاء، عقد ثریہ اور ریاض الفصحاء اور عقد ثریہ جو ہے یہ مصحفی کے تذکرے کا نام ہے، اور گلشن ہند جو ہے یہ مرزا علی لطف کے تذکرے کا نام ہے۔ اگلا سوال، نذیر اکبر آبادی کا پورا نام کیا ہے؟ آپشن اے ہے محمد ولی، آپشن بی ولی محمد، آپشن سی احمد علی، آپشن ڈی منور علی۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا، نذیر اکبر آبادی کا پورا نام ولی محمد تھا۔ نذیر 1740 میں دہلی میں پیدا ہوئے تھے اور ان کا انتقال 1830 میں آگرے میں ہوا تھا۔ اگلا سوال، گوتم نیلمبر کس ناول کا کردار ہے؟ آپشن اے مرمر اور خون، آپشن بی اداس نسلیں، آپشن سی خدا کی بستی، آپشن ڈی آگ کا دریا۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا، گوتم نیلمبر یہ قرۃ العین حیدر کے ناول آگ کا دریا کا کردار ہے۔ اس کے علاوہ مرمر اور خون جو ہے یہ عزیز احمد کا ناول ہے، اداس نسلیں یہ عبداللہ حسین کا ناول ہے، اور خدا کی بستی یہ شوکت صدیقی کا ناول ہے۔ اگلا سوال، مندرجہ ذیل میں اسلوبیاتی نقاد کے طور پر کس کو ممتاز سمجھا جاتا ہے؟ آپشن اے ہے مسعود حسین خان، آپشن بی احتشام حسین، آپشن سی آل احمد سرور، آپشن ڈی کلیم الدین احمد۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا، اسلوبیاتی نقاد کے طور پر آل احمد سرور کو ممتاز سمجھا جاتا ہے۔ اگلا سوال، میر تقی میر کے بعد غم و اندوہ کی نمائندگی کرنے والے شاعر کی حیثیت سے کسے امتیاز حاصل ہے؟ آپشن اے ہے ہمارا یاس یگانہ چنگیزی، آپشن بی مجنوں گورکھپوری، آپشن سی فانی بدایونی، آپشن ڈی فراق گورکھپوری۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا، میر کے بعد غم و اندوہ کی نمائندگی کرنے والے فانی بدایونی کہے جاتے ہیں۔ ان کو بھی میر کی طرح ہی قنوتی شاعر اور یاسیات کا امام بھی فانی کو کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال، مشہور ناول ایسی بلندی ایسی پستی کے مصنف کون ہیں؟ آپشن اے ہے قاضی عبدالستار، آپشن بی عبداللہ حسین،
ऑप्शन सी ख्वाजा अहमद अब्बास, ऑप्शन डी अज़ीज़ अहमद। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऐसी बुलंदी ऐसी पस्ती, ये अज़ीज़ अहमद का नावल है। अगला सवाल, आग का दरिया के अलावा और किस नावल में शऊर की रॉ की तकनीक इस्तेमाल हुई है? ऑप्शन ए है शिकस्त, ऑप्शन बी गौदान, ऑप्शन सी लंदन की एक रात, ऑप्शन डी लहू के फूल। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आग का दरिया के अलावा लंदन की एक रात, जो कि सज्जाद ज़हीर का नावल है। ये नावल 1939 में आया था और इसी नावल में सबसे पहल शऊर की रॉ की तकनीक का इस्तेमाल हुआ था और उसके बाद आग का दरिया और दूसरे नावलों में हुआ। ये नावल सज्जाद ज़हीर का है। इसके अलावा शिकस्त नावल कृष्णचंद्र का है, गौदान प्रेमचंद का और लहू के फूल ये हयातुल्लाह अंसारी का नावल है। अगला सवाल, कौन से सिन्फ शायरी और दास्तान से सिन्फ शायरी जो है ये दास्तान से करीब समझी जाती है? ऑप्शन ए है कसीदा, ऑप्शन बी मरसिया, ऑप्शन सी गज़ल, ऑप्शन डी मसनवी। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मसनवी जो सिन्फ शायरी है ये उर्दू अदब में दास्तान से करीब समझी जाती है और सिन्फ मसनवी जो है इसको बयानिया शायरी की मेराज भी कहा जाता है। हमारा अगला सवाल है, खुदा की बस्ती किस नावल निगार की तसनीफ़ है? ऑप्शन ए है खदीजा मस्तूर, ऑप्शन बी शौकत सिद्दीकी, ऑप्शन सी खालिदा हुसैन, ऑप्शन डी मुमताज़ मुफ्ती। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, खुदा की बस्ती ये शौकत सिद्दीकी का नावल है और ये नावल तक़सीम हिंद और फसादात के मौजू पर लिखा गया नावल है। अगला सवाल, अन्नदाता के खालिक कौन है? ऑप्शन ए कृष्णचंद्र, ऑप्शन बी राजेंद्र सिंह बेदी, ऑप्शन सी सादत हसन मंटो, ऑप्शन डी रामानंद सागर। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अन्नदाता ये कृष्णचंद्र का नावल है जो कि कहते बंगाल के मौजू पर लिखा गया है। अगला सवाल, कोख जली किसके अफसानों का मजमुआ है? ऑप्शन ए है इस्मत चुगताई, ऑप्शन बी इंतज़ार हुसैन, ऑप्शन सी राजेंद्र सिंह बेदी, ऑप्शन डी अहमद नदीम कासमी। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कोख जली, गरहन, दानव, दाम, हाथ हमारे कलम हुए, ये सब के सब जो अफसानवी मजमुए हैं ये राजेंद्र सिंह बेदी के हैं। अगला सवाल, अहले बीनश को है तूफ़ान हवादिस मकतब, लुत्मे मौजे कमज सी लिए उस्ताज नहीं। ये शेर किस शायर का है? ऑप्शन ए है गालिब, ऑप्शन बी इकबाल, ऑप्शन सी फ़ानी, ऑप्शन डी फ़िराक। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ये शेर अल्लामा इकबाल का है। अगला सवाल, सादत हसन मंटो के किस अफसाने पर मुकदमा चला था? ऑप्शन ए है काली शलवार, ऑप्शन बी ठंडा गोश्त, ऑप्शन सी खोल दो, ऑप्शन डी जानकी। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सादत हसन का जो अफसाना ठंडा गोश्त है उस पर फहाशी का मुकदमा चला था। इसके अलावा काली शलवार, खोल दो और जानकी ये तमाम अफसाने भी सादत हसन मंटो के हैं। अगला सवाल, फोर्ट विलियम कॉलेज के क़याम का मकसद क्या था? ऑप्शन ए है अंग्रेज़ों को हिंदुस्तानी ज़बान और माशरत से वाकिफ़ कराना, ऑप्शन बी हिंदुस्तानी ज़बानों की तरोीज व तरक्की, ऑप्शन सी हिंदुस्तानी माहिरीन को अदबी इजहार के तरीके सिखाना, ऑप्शन डी उर्दू नस्र में सहल निगारी पैदा करना। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, फोर्ट विलियम कॉलेज जो कि सन 1800 ईस्वी में लॉर्ड वेल्ज़ली के हुक्म से कलकत्ते में कायम हुआ था। इसका मकसद अंग्रेज़ों को हिंदुस्तानी ज़बान और माशरत से वाकिफ़ कराना था। ये कॉलेज 1800 से 1854 तक चला था, उसके बाद 1854 में ये कॉलेज बंद कर दिया गया था। अगला सवाल,
بین کس صنف شاعری کے اجزائے ترکیبی کا حصہ ہے؟ آپشن اے ہے قصیدہ، آپشن بی مرثیہ، آپشن سی مثنوی، آپشن ڈی غزل۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ بین یہ صنف مرثیہ کے اجزائے ترکیبی ہے۔ مرثیہ کے کل 8 اجزائے ترکیبی ہیں، جس میں سے بین جو ہے یہ سب سے آخری ہے اجزاء۔ اگلا سوال، خاقانِ ہند کا خطاب کس شاعر کو ملا تھا؟ آپشن اے مرزا غالب، آپشن بی مومن خاں مومن، آپشن سی ابراہیم ذوق، آپشن ڈی شاہ نصیر۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ خاقانِ ہند کا خطاب شیخ محمد ابراہیم ذوق کو مغلیہ سرکار سے ملا تھا۔ ہمارا اگلا اور آخری سوال ہے، پریم چند کی کہانیوں کے کس مجموعے پر پابندی عائد کی گئی تھی؟ آپشن اے ہے واردات، آپشن بی پریم پچیسی، آپشن سی پریم چالیسی، آپشن ڈی سوز وطن۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ سوز وطن جو کہ منشی پریم چند کا پہلا افسانوی مجموعہ تھا، جو کہ 1908 میں شائع ہوا تھا، اس پر بغاوت کا الزام لگا اور اس مجموعے پر انگریزوں نے پابندی عائد کر دی تھی۔ اسی کے ساتھ آج کے ہمارے سوال و جواب یہیں پر ختم ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو ہمارے سوال و جواب کی یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور آن کر لیں، تاکہ اس طرح کی مزید مفید اور کارآمد ویڈیوز آپ کو وقت پر ملتی رہیں۔ بہت شکریہ۔